أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. من يهده الله فلا مضل له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهم فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. اسلام अमन और सलामती का दीन है। दुश्मनों ने दीन को, दीन इस्लाम को जंगो जदल का दीन बनाकर पेश किया। हालांकि मुसलमानों ने कभी भी किसी कौम के खिलाफ ऐसे जंग नहीं की जैसा कि बयान किया जाता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के जमानों की जंगों को देख लें, बदर की लड़ाई उनकी तरफ से हुई, ओहद की लड़ाई उनकी तरफ से हुई, जंगे खंदक की लड़ाई उनकी तरफ से हुई। जंगे खंदक के बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अब वो नहीं हम जाएंगे। और जाएंगे भी क्यों, सुलह उन्होंने तोड़ी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फिर सुलह का पैगाम दे दिया, जो तोड़ी है वो जुड़ जाएगी, खून बहा अदा कर दो। बेवकूफ थे, अड़ गए। आखिरी जंग अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने की
और उस जंग में मक्के के मुशरिकों का नुकसान कितना हुआ? चंद अफराद। लड़ाई क्यों लड़ी? सबब वो बने सुलह तोड़ने का। मुसलमानों की जंग जंगे बदर जो वो लड़ने के लिए आए थे, अजीम जंग थी, सरहना कत्ल कर दिए गए, कुफार के बड़े बड़े अफराद। अबू जहल को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने देखकर फरमाया, फिरौन हाज़िहिल उम्मा, ये इस उम्मत का फिरौन था। मुसलमानों पर फिरौन का तशद्दुद, खासकर अपनी बीवी पर। अल्लाह ताला ने फिरौन को कुरान मजीद में मेखों वाला कहकर याद किया, वह फिरौन ज़िल औताद, मेखों वाला फिरौन जो अपनी ही बीवी के हाथ और पांव में मेखें गाड़कर पूछता है, मुझको इलाह मानती है या मूसा के रब को। इस उम्मत का फिरौन वहां कत्ल हुआ, 72 सरकर्दा अफराद कत्ल हुए। 2 आदमियों को जो अल्लाह के नबी के खिलाफ बकवास किया करते थे, बाकी लोगों को फिदिया लेकर माफ कर दिया गया। आपका दामाद हजरत जैनब का शौहर, हजरत जैनब ने अपने खाविंद को छुड़वाने के लिए हार भेजा। आप उस हार को देखकर तड़प उठे, याद आ गई हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा। सहाबा को हुक्म भी दे सकते थे कि वापस लौटाओ हार, लेकिन आपने सहाबा से मशवरा किया, क्या ख्याल है? मैं उस बेटी को उसकी मां का हार वापस कर दूं जो उसने अपने शौहर को छुड़वाने के लिए भेजा था। अल्लाह के नबी, कर दीजिए, हमें कोई एतराज नहीं। आपने 2 आदमियों को, 72 आदमी पकड़े, सिर्फ 2 आदमियों का सर कलम किया जो अल्लाह के नबी के खिलाफ बकवास किया करते थे, जंग को उभारा करते थे, मक्के के मुशरिकों को उकसाया करते थे, कहने भी लगे कि हमें भी फिदिया लेकर छोड़ दो, हमारे साथ भी वही सुलूक करो जो और लोगों के साथ कर रहे हो। लेकिन अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहीं, तुम आम लोग नहीं, तुम मुजरिम हो। मुसलमानों को सताने वाले, मुसलमानों पर जुल्म ज्यादती करने वाले। अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह तआला अन्हो जिरा उठाए हुए थे, माले गनीमत में जमा कर ली। रास्ते में उमैया और उनका बेटा मिला। उमैया कहने लगा, क्या तुझे दूध देने वाली ऊंटियां पसंद नहीं? जिरा को छोड़, मुझको पकड़, मुझको छुड़ाने के लिए मेरे वारिस तुझे ऊंटनियां देंगे। अब्दुर्रहमान इब्ने औफ ने फेंक दी जिरे और उसको और उसके बेटे को ले चले। हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हु की निगाह पड़ गई उमैया पर, साथियों के साथ बैठे हुए थे, देखते ही कहने लगे,
اللہ کا دشمن جو ان پر ظلم اور زیادتی کے پہاڑ توڑتا تھا، یا وہ زندہ رہے گا یا میں زندہ رہوں گا۔ بھاگ پڑے امیہ کی طرف عبد الرحمن ابن عوف۔ امیہ موٹے جسم کے تھے، جلدی بھاگ بھی نہ سکتے تھے۔ عبد الرحمن کوشش کر رہے ہیں بیٹے اور باپ کو دوڑا کر اللہ کے نبی کی خدمت میں پیش کر کے امان لے لیں، لیکن یہ دوڑنے میں سست رہا۔ عبد الرحمن ابن عوف نے اس کے بیٹے کو چھوڑ دیا کہ چلو بلال اور اس کے ساتھی اس کے بیٹے کو پکڑیں، ماریں، قتل کریں، امیہ بچ جائے۔ لیکن مسلمانوں نے اس کے بیٹے کو قتل کرنے کے بعد پھر امیہ کے پیچھے، جب دیکھا عبد الرحمن نے کہ اب تو ان سے جان چھڑانا مشکل ہے، کہا گھٹنوں کے بل بیٹھ، گھٹنوں کے بل بیٹھ، اپنے آپ کو عبد الرحمن ابن عوف نے اس کے اوپر گرا دیا۔ بلال اور ان کے ساتھیوں نے تلوار کے کچوکے مار مار کر امیہ کو قتل کر ڈالا۔ عبد الرحمن ابن عوف کا اپنا پیر بھی زخمی ہو گیا، کہا میری زرہ بھی گئی اور میرا دودھ دینے والا قیدی بھی گیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سب کو معاف کر دیا۔ اللہ نے پکڑ بھی کی، لیکن فیصلہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے کے مطابق۔ کمر توڑ کر رکھ دی مکے کے مشرکوں۔ جب پوچھا اللہ کے نبی نے ابو بکر تیرا کیا خیال ہے، کہنے لگے رشتہ دار ہیں نا، ہمیں مال کی ضرورت بھی ہے نا، صلہ رحمی کرو، ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی مسلمان ہو جائے، مسلمانوں کو مال کی ضرورت ہے، مسلمانوں کو مال بھی مل جائے گا، بیت المال میں پیسہ بھی آ جائے گا۔ حضرت عمر سے پوچھا، کہا عقیل ابن ابی طالب بھی آیا ہے، ابو طالب کے بیٹے حضرت علی مسلمان ہوئے، حضرت جعفر مسلمان ہوئے، عقیل کفار کے ساتھ رہا۔ حضرت عمر، حضرت سعد، ان کی رائے یہ تھی۔ حضرت عمر کہنے لگے اللہ کے نبی علی کے ہاتھ میں تلوار دو نا، کہو اپنے بھائی عقیل کی گردن اڑا، ایمان کا تب پتہ لگے گا نا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو حذیفہ کی طرف دیکھا، اس کے باپ کی لاش کو گھسیٹ کر بدر کے کنویں میں پھینکا گیا۔ ابو حذیفہ کے چہرے پر ناگواری کے آثار بلند ہوئے۔ اللہ کے نبی نے پوچھا ابو حذیفہ، تجھے تیرے باپ کی موت پر افسوس ہے نا؟ کہا نہیں اللہ کے نبی، مجھے افسوس اس بات پر ہے کہ میرا باپ بڑا دانا بینا تھا، مجھے اللہ سے امید تھی کہ ایک نہ ایک دن وہ اسلام کو قبول کر لے گا۔ آج جو میرے چہرے پر آپ ناگواری کے آثار دیکھ رہے ہیں نا، وہ اس وجہ سے ہیں کہ میرا باپ جہنم میں گیا۔ ایک عورت، اس کا بھائی فوت ہو گیا، وہ مسلمان نہ تھی لیکن بھائی کی محبت میں تڑپتی تھی، روتی تھی۔ جب مسلمان ہوئی اس کا رونا اور بڑھ گیا۔ کسی نے اس کا سبب پوچھا، کہا پہلے روتی تھی اس لیے کہ بھائی مر گیا، محبت تھی مجھے بھائی سے، اب میرا رونا اس لیے بڑھ گیا کہ بھائی مرا حالت کفر میں، بھائی بھی گیا اور جہنم میں پہنچا۔
جنگ بدر نے مسلمانوں کی طاقت اور قوت منافقین کے دلوں پر بٹھا دی، مکے کے مشرکوں کی کمر توڑ دی گئی، مسلمان ایک قوت بن کر ابھرے۔ لیکن جو لوگ کہتے ہیں کہ اسلام جنگ اور جنگ جنگ کا نام ہے، ان سے پوچھتا ہوں کہ بدر کے مارکے میں کتنے لوگ مسلمان ہوئے؟ بدر کے مارکے کے بعد کتنے لوگوں نے اسلام قبول کیا؟ جنگ احد میں کتنے لوگوں کو اسلام نصیب ہوا؟ جنگ خندق کتنے لوگوں کو مسلمان بنانے کا سبب بنی؟ اور صلح حدیبیہ جس کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ نے قرآن نازل کیا اپنے نبی پر اور اللہ کے نبی نے اپنے صحابہ کو پڑھ کر سنایا، انا فتحنا لک فتحا مبینا، اے اللہ کے نبی ہم نے آپ کو فتح مبین عطا کی ہے۔ کیا تھی یہ فتح مبین؟ 10 سال تک لڑے گے نہیں، بدر، احد، خندق، اس کو اللہ نے فتح مبین نہیں کہا، لیکن جب مسلمانوں اور مشرکین مکہ میں صلح ہوئی، اللہ نے فرمایا انا فتحنا لک فتحا مبینا، ہم نے آپ کو فتح مبین عطا کی ہے۔ کیا تھی یہ فتح مبین؟ کہ جو مدینے سے مکے جائے گا واپس نہیں دیں گے، اور مکے سے کوئی آئے گا واپس کریں گے، وہ مسلمان جو مکے کے لیے تڑپتے تھے۔ اللہ کے نبی نے خواب بتلایا اپنے صحابہ سے، نبی کا خواب وہی ہوتا ہے کہ ہم بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں، اللہ کے نبی اپنے صحابہ کے ساتھ جا رہے ہیں عمرہ کے لیے، روک دیا جاتا ہے، واپس پلٹ جاؤ، اس سال تمہیں عمرے کی اجازت نہیں۔ انا فتحنا لک فتحا مبینا، میں نے تمہیں فتح مبین عطا کی ہے۔ کیا تھی یہ فتح مبین؟ اس سال تو عمرے کی اجازت نہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ سے کہا، احرام کھول دو، جانور ذبح کر دو، بال منڈا ڈالو، کوئی بھی صحابی سینئر صحابہ سمیت تس سے مس نہیں ہوئے۔ کیا یہ ممکن تھا کہ اللہ کے نبی حکم دیں اور صحابہ عمل نہ کریں؟ اللہ کے نبی اپنے خیمے میں تشریف لے گئے حکم دینے کے بعد، اور ام سلمہ سے شکایت کی، ام سلمہ میں نے اپنے صحابہ کو احرام کھولنے کا حکم دیا، بال مڈانے کا حکم دیا، جانور ذبح کرنے کا حکم دیا، کسی ایک صحابی نے بھی میری بات نہیں مانی۔ عرض کرنے لگی، اللہ کے نبی آپ کو پتا ہے کتنے غمگین ہیں آپ کے صحابہ اس فیصلے پر کہ واپس جاؤ، عمرہ نہیں کرنے دیا جائے گا اس سال، غم کے پہاڑ ٹوٹ پڑے ہیں ان پر جو یہ تمنا لے کر گئے تھے کہ بیت اللہ کے گرد طواف کریں گے، صفا مروہ پر سعی کریں گے، مقام ابراہیم پر نفل پڑھیں گے، آب زمزم پیئیں گے، ان کی امیدوں پر پانی گر گیا۔ اے اللہ کے نبی، جس غم میں وہ مبتلا ہیں آپ کو اندازہ نہیں۔ آپ جائیے، حجام کو بلائیے، احرام کھولیے، اپنے بال اتروائیے، جانور کو ذبح کیجئے، پھر دیکھیے صحابہ کیا کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیوی کی بات سن کر، مشورہ لے کر پہنچ گئے، حجام کو بلا کر بال کٹوائے، منڈوائے، جانور ذبح کیا، احرام کھولا،
اللہ کے نبی کو جب احرام کھول کر بال کٹواتے دیکھ کر جانور ذبح کرتے دیکھ کر امید کی آخری کرن بھی بجھ گئی کہ بس اب نہیں جا سکتے. پہلے امید تھی شاید کوئی راستہ نکل آئے, شاید کوئی مکے کا مشرک عقل مند آ کر کہہ دے چلو اتنی دور سے آ گئے ہو, حرم کی حدود میں داخل ہو گئے ہو, چلو کر لو عمرہ. شاید کوئی سردار آ کر ہمیں پناہ دے دے, یہ امید تھی صحابہ کو. لیکن جب اللہ کے نبی کو احرام کھولتے دیکھا امید کی یہ کرن بھی ختم. اٹھے, ایک دوسرے کے سروں پر بال اتار رہے ہیں اس طرح سے, اور لگتا یہ ہے کہ غم اور دکھ اور رنج کی وجہ سے ایک دوسرے کو ذبح کر ڈالے. انا فتحنا لك فتحا مبینا, 1400 افراد 400 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے مکے کی حرم کی حدود میں داخل ہوتے ہیں اور واپس کر دیے جاتے ہیں, اور اللہ کہتا ہے انا فتحنا لك فتحا مبینا. یہ کیسی فتح؟ ابو جندل واپس کر دیا جاتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو جندل کی گریہ و زاری سن کر جب وہ اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے مسلمانوں مجھے واپس لوٹا دو گے, یہ لوگ مجھے دین اسلام میں میرے دین کے بارے میں مجھ کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں, فتنے میں مبتلا کرنا چاہتے ہیں, مجھے اس حالت میں کہ میرے جسم پر زخموں کے نشانات تم نے دیکھ لیے ہیں مجھے پھر واپس لوٹا دو گے؟ تڑپ اٹھے حضرت سعد, تڑپ اٹھے حضرت اسید بن حزیر, تڑپ اٹھے عمر بن خطاب, اور کہنے لگے سہیل بن حنیف, لوگوں اپنی رائے کو مقدم نہ سمجھو, یہ تمہاری رائے کا قصور ہے. اگر رائے سے نبی کی بات کو رد کرنا جائز ہوتا ہم ابو جندل کے دن اللہ کے نبی کی بات کو چھوڑ دیتے, رد کر دیتے کہ نہیں دیتے ہم ابو جندل کو واپس. لیکن جب اللہ کے نبی نے عمر بن خطاب سے یہ کہا میں عبداللہ ہی نہیں, میں محمد بن عبداللہ ہی نہیں, میں محمد الرسول اللہ بھی, اور اللہ نے مجھ سے یہ وعدہ کیا ہے کہ مجھ کو کبھی ضائع نہیں کرے گا, اور اے خطاب کے بیٹے عمر میں اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتا, کیا مانا؟ یہ صلح اللہ لکھوا رہا تھا, میں اللہ کی نافرمانی نہیں کرتا, میں اللہ کا رسول ہوں, اللہ مجھ کو ضائع نہیں کرے گا. کیا معنی؟ 10 سال جنگ نہ کرنے کا معاہدہ اللہ لکھوا رہا ہے اور کہہ رہا ہے انا فتحنا لک فتحا مبینا. یہ فتح مبین کیسے تھی؟ وہ کفار جب مسلمانوں سے پہلے ملتے, جنگ کی ہی بات ہوتی, جنگ بدر ہوئی, ابو سفیان نے قسم کھا لی کہ اس وقت تک غسل جنابت نہ کروں گا جب تک کہ مسلمانوں سے اس جنگ کا بدلہ نہ لے لوں. جنگ احد ہوئی, مسلمانوں کی اپنی غلطی, اللہ کے نبی کی نافرمانی, مسلمانوں کی فتح شکست میں بدلی, اتنے ہی مسلمان شہید ہوئے جتنے قتل کیے تھے بدر میں مسلمانوں نے. ابو سفیان کہنے لگا بدلہ لے لیا ہم نے بدر کا, اگلے سال پھر مقابلہ ہوگا. اگلا سال آیا, اللہ کے نبی مقابلے کے لیے نکلے, لیکن ابو سفیان مکے سے نکلا
مدینے پہنچنے سے ویسے پہلے واپس پلٹ گیا. جنگ خندق یہودیوں نے جنگ کی آگ بھڑکا کر تقریباً 10,000 افراد جمع کر دیے مدینے کے ارد گرد. جنگ کی ہی بات ہوئی، امن کی بات نہیں تھی. صلح حدیبیہ نے یہ موقع فراہم کیا مکے کے مشرکوں کو کہ جنگ کی بات چھوڑو، صلح ہو گئی کہ جنگ نہ کریں گے. اسلام کے مطالعے کا مکے کے مشرکوں کو موقع مل گیا. اللہ کے نبی نے جب عمرے کا اعلان کیا تھا، ہر طرف سے سب مسلمان اکٹھے ہو کر آئے تھے کہ اللہ کے نبی کی معیت میں عمرے کا موقع مل رہا ہے. پھر پتہ نہیں ملے یا نہ ملے، لیکن تعداد کتنی تھی؟ 1400. غالباً حضرت برا ابن عازم کہتے ہیں کہ ہماری تعداد صلح حدیبیہ کے موقع پر 1400 کے قریب تھی. لیکن صرف 2 سال کے بعد، جنگ کوئی نہیں ہوئی درمیان میں، 2 سال کا وقفہ تھا، صلح توڑی مکے والوں نے. اب مسلمانوں کی تعداد کہاں تک پہنچی؟ مکے کے فتح کے لشکر میں 10,000 مسلمان شریک ہوئے. ان 2 سالوں میں اتنے مسلمان بن گئے جو 15 سال میں بھی نہیں بنے تھے. 13 سال اللہ کے نبی مکے میں توحید کا اعلان کرتے رہے. اس کے بعد مدینے آنے کے بعد کئی سال تک مسلمان تبلیغ کرتے رہے، بعض و نصیحت کرتے رہے. اتنے مسلمان تب بھی نہ بن سکے، لیکن جب صلح ہوئی یہ کہاں سے آ گئے مسلمان؟ جنگ کی وجہ سے، تلوار کی وجہ سے اسلام پھیلا؟ یا اسلام پھیلا صلح، امن، بھائی چارہ؟ آ کر دیکھو تو صحیح. مصعب بن عمیر نے انصاریوں کے کنویں پر بیٹھ کر حضرت سعد سے یہ بات کہی تھی، اسید بن حضیر سے یہ بات کہی تھی. سنو تو صحیح، ہم کہتے کیا؟ بات اچھی لگے مان لینا، اور اگر بات اچھی نہ لگے تم سے وعدہ کرتے ہیں کہ کبھی بھی ہم تمہاری بستی میں داخل نہ ہوں گے. آئے، اسید نے سنا بیان مصعب بن عمیر کا، کہنے لگے مسلمان بننے کے لیے کیا چیز ضروری ہے؟ کہا جاؤ، پاک ہو کر آؤ، کلمہ پڑھو، اسلام میں داخل ہو جاؤ. اسید بن حضیر مسلمان ہونے کے بعد کہتے ہیں اب میں اس کو بھیجتا ہوں کہ اگر وہ مسلمان ہو گیا پورا قبیلہ مسلمان ہو جائے گا. جا کر کہنے لگے سعد میں نے مصعب کو سمجھایا اور کہا ہے کہ آئندہ نہ آنا، ہماری بستی میں قدم نہ رکھنا، وعدہ کیا ہے اس نے، لیکن تو جانتا ہے کہ تیری خالہ کا بیٹا ان کے ساتھ آیا ہے اور تیری خالہ کے بیٹے پر لوگ حملہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. صاحب غصے کی حالت میں اٹھے، اچھا میری خالہ کے بیٹے کو قتل کرنے آ رہے ہیں. گئے نہ وہاں ان کے خالہ کے بیٹے پہ کوئی حملہ کرنے والا تھا اور نہ اس قسم کی کوئی بات تھی. سمجھ گئے اسید مجھے اس مجلس میں بھیجنے کے لیے یہ بہانہ تراشتے ہیں. مصعب نے ان سے بھی کہا بات اچھی لگے مان لینا، بری لگے تو وعدہ کرتے ہیں تیری بستی میں نہ آئیں گے. کہا سناؤ کیا کہنا چاہتے؟ قرآن کی تلاوت کی. سعد کے دل میں قرآن گھر گیا، گھر کر گیا. پوچھنے لگے مسلمان ہونے کا طریقہ کیا ہے؟ کہا جاؤ پاک ہو کر آؤ، غسل کر کے آؤ،
کلمہ پڑھو دارہ اسلام میں داخل ہو جاؤ. آیا اشہد ان لا الہ الا اللہ کی پکار لگائی اور واپس اپنی بستی میں جا کر کہنے لگے بستی والوں میں تمہارا سردار, تم میرے بارے میں جانتے ہو میں کیسا انسان ہوں. کہا تجھ جیسا کریم, تجھ جیسا رحم دل, تجھ جیسا مہربان کوئی بھی سردار نہیں اپنے قبیلے کا. کہا میرا تمہارا بائیکاٹ ہے جب تک کہ تم ویسے ہی ایمان نہ لاؤ جیسے میں محمد پر ایمان لے آئے. مکے کے مشرکوں کو موقع ملا مسلمانوں کے قریب آنے کا, 1400 حدیبیہ کے مقام پر مسلمان تھے, لیکن جب لشکر نکلا فتح مکہ کے لیے 10,000 مسلمانوں کا لشکر اللہ کے نبی کے ساتھ چل رہا تھا. اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا. اور اس میں وہ بھی تھا جس کو اللہ نے کہا سیف من سیوف اللہ, اللہ کے نبی کی زبان سے نکلوایا سیف من سیوف اللہ, اللہ کی تلوار خالد بن ولید, عمر بن عاص, سرزمین اللہ کی, ہوا اللہ کی, پانی اللہ کا, چھت آسمان اللہ کی. جب سب کچھ اللہ کا تو قانون بھی مان اللہ کا. یا رہنے کے لیے نئی زمین بنا, اللہ کا دیا ہوا پانی استعمال نہ کر, اللہ کی دی ہوئی ہوا استعمال نہ کر, آکسیجن خود تیار کر, اس آسمان کے نیچے نہ رہ, پھر تیری مرضی ہے جس کو بھی خالق بنا, لیکن رب کی کائنات میں رہتے ہوئے رب کا قانون تجھ کو ماننا پڑے گا. اور اگر یہ بھی نہیں مانتا ٹھیک ہے, ہم تیری حفاظت کریں گے, اس کے بدلے میں تو جزیہ دے ہمیں, غلام بن کے رہ, لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی جبر نہیں, جا عیسائی ہے تو عیسائی رہ, یہودی ہے تو یہودی رہ, تلوار کے زور سے جنگ کے زور پر ہم تجھ کو مسلمان نہیں بنائیں گے. ابر ایک آدمی دونوں شرطیں نہیں مانتا, اللہ کی نعمتیں استعمال کرتا ہے لیکن اللہ کو نہیں مانتا, اس کے نظام کو نہیں مانتا, پھر چلو نہیں مانتا, نہ مانے غلام بن کر رہ, ہم تیری حفاظت کریں گے, اس کو بھی نہیں مانتا. تیسری شرط مسلمانوں کی ہوتی تھی, اب میدان جنگ حاضر ہے, تلوار تیرے ہاتھ میں بھی ہے میرے ہاتھ میں بھی ہے, چلا دیکھتے ہیں. آخری شرط, دو شرطیں امن اور سلامتی کی, آخری جب تم نے امن اور سلامتی کی شرائط کو ٹکرایا, اب اسلام کہتا ہے کہ تلوار تیرا اور میرا فیصلہ کرے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ پر جا رہے تھے, ادھر مکے کے مشرک بھی جنگ پر آ رہے تھے, دو مسلمان ملے, وہ بھی اللہ کے نبی کے پاس ہجرت کر کے آ رہے ہیں, پکڑ لیا. مکے کے مشرکوں نے پکڑ کر کہا ایک صورت ہے آزاد ہونے کی, ہم سے وعدہ کرو ہمارے خلاف تلوار نہیں اٹھاؤ گے جنگ میں. کہا وعدہ رہا, انہوں نے آزاد کر دیا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچے, کہا اللہ کے نبی اجازت ہے جنگ میں شرکت کی؟ وعدہ کر کے آئے ہیں کہ جنگ میں شرکت نہ کریں گے. اللہ کے نبی فرمانے لگے اپنے وعدے پر پورا اترو, وعدہ خلافی مومن کی شان نہیں. کیسی سلوک ہوئی, دشمن سے وعدہ کیا تھا نا, اس وعدے کی کیا حیثیت ہے؟ لیکن اللہ کے نبی فرماتے ہیں جو وعدہ کیا اس کو پورا کرو, جنگ میں شرکت نہ کرو. یہی بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو جندل اور ابو بصیر سے کہتے ہیں. اس کی چیخو پکار سن کر فرمایا اِنَّا قَدْ أَقَدْنَا بَيْنَنَا وَبَيْنَ الْقَوْمِ صُلْحًا,
इन्ना कद अकदना, अबू जंदल सुहैल के बेटे, हमने मुआहदा कर लिया, बैनना व बैन कौम सुलहा, हमारे दरमियान और मक्के के मुशरों के दरमियान सुलह हो गई है। व आते नाहुम अला जालिका व आतून अहदा, और हमने उनको अहद दिया, उन्होंने हमको अहद दिया। वइन्ना ला नग़दिरु बिहिम, और याद रखो कि मुसलमान कभी भी गद्दारी नहीं करता, मुसलमान कभी सुलह को नहीं तोड़ता। या अबा जंदल इस्बिर वहतसिब, ए अबू जंदल इनके जुल्म पर सबर कर, वहतसिब, और अल्लाह से इसके बदले में सवाब की उम्मीद रख। तुझको जो भी तकलीफ पहुंचेगी, अल्लाह उसके बदले में तेरे नामा आमाल में नेकियां बढ़ा दे। फरमाया अल्लाह के नबी ने, अगर मोमिन को कोई कांटा भी चुभता है, उसका सवाब भी अल्लाह उसके नामा आमाल में दर्ज कर देता। फ़इन्नल्लाह जाइलुल्लक वलिमन माअक मिनल मुस्तज़ाफीन फ़रजा व मख़रजा, इंशाअल्लाह जरूर अल्लाह ताला तेरे लिए भी और तुझ जैसे तेरे साथियों के लिए भी जो कमजोर हैं उनके लिए कोई ना कोई रास्ता जरूर निकाल दे। और ये रास्ता निकला अबू बसीर के जरिए से। अभी अबू बसीर मक्के से भागकर मदीने आ गया। अल्लाह के नबी अलैहि सलातो वस्सलाम ने आने वालों को, जो इसको लेने आए थे, अबू बसीर को हवाले कर दिया कि ले जाओ इसको। अबू बसीर ने रास्ते में एक को कत्ल कर दिया, दूसरा डरकर मदीने जा पहुंचा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम अबू बसीर को जब वापस कर रहे हैं, अबू बसीर से क्या कह रहे हैं, या अबा बसीर इन्ना कद आतेना हाउलाइल कौम मा कद अलिमता वला यस्लुहु लना फी दीनिना अलगद्र। अबू बसीर तुझे पता ही है, हमने इनके साथ मुआहदा कर रखा और मुआहदे में ये शिक हमने शामिल की कि कोई अगर मक्के से भागकर मदीने आएगा वापस करेंगे, और तुझे पता ही है कि मुसलमान सुलहों को तोड़ता नहीं है, मुसलमान अहद शिकनी नहीं करता। इसको भी यही बात की, इन्नल्लाह जाइलुल्लक वलिमन माअक मिनल मुस्तज़ाफीन फरजम व मखरजा, अल्लाह तेरे लिए तेरे साथियों के लिए कोई राह जरूर निकालेगा। फंतलिक इला कौमिक, जा इनके साथ वापस पलट जा मदीने से, मक्के चला जा। अबू बसीर एक आदमी को कत्ल करके दूसरा आदमी भागकर मदीने पहुंचा। अबू बसीर भी हाथ में तलवार लिए हुए मस्जिद नबी में आए। अल्लाह के नबी ने फरमाया, इसकी मां मरे, ये तो जंग को भड़काने वाला, अगर इसको कोई एक साथी और मिल गया। अबू बसीर ने देखा अल्लाह के नबी दोबारा पकड़वाएंगे। अर्ज करने लगे, अल्लाह के नबी आपने अहद पूरा कर दिया, मुझे इनके हवाले कर दिया, अब मैं मक्के नहीं जा रहा, मैं मदीने में भी नहीं रहता। शर्त यह थी जो मदीने आएगा वापस भेजोगे, आपने मदीने आने पर वापस भेज दिया, अब मैं मदीने भी नहीं रहता और मक्के भी नहीं जाता, मैं साहिल समंदर पर जाकर बैठता हूं। मक्के के मुशरिकों ने बाज औरतों को लेने के लिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास अपने वफूद भेजे, जो मक्के से भागकर मदीने पहुंची।
اللہ کے نبی نے فرمایا ہمارا معاہدہ مردوں کے بارے میں تھا، عورتوں کے بارے میں نہیں۔ مردوں کا ذکر تھا نا، وہ ہم نے تمہیں دے دی، ابو جندل دے دیا، ابو بصیر دے دیا، عورتوں کو نہیں دیں گے، کیونکہ مردوں کے بارے میں لکھا گیا ہے معاہدے میں۔ اور اللہ نے قرآن مجید میں آیات اتار دی، یا ایھا الذین آمنوا اذا جاءکم المؤمنات مہاجرات فامتحنوہن، جب تمہارے پاس ایمان والی عورتیں، ہجرت کرنے والی عورتیں آئیں تو ان کا امتحان لے لو۔ اللہ عالم بإیمانہم، اللہ ان کے ایمان کو جانتا ہے۔ فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ، اگر تمہیں یہ پتہ لگ جائے کہ انہوں نے لا الہ الا اللہ پڑھا ہے، فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ، ان عورتوں کو کفار کے حوالے نہ کرنا۔ اور ہماری حکومت کوشش کر رہی ہے کہ سندھ کی ان لڑکیوں کو والدین کے حوالے کر دیا جائے، اور جن سے ان کا نکاح ہوا ہے ان پر مقدمہ درج کر دیا جائے، مدینے کی ریاست قائم ہو رہی ہے۔ کس ڈر سے؟ ان یہودیوں اور عیسائیوں کے نیچے لگ کر بھیک مانگنے کے لیے کہ ہم نے ورلڈ بینک جانا ہے، قرضہ لینا ہے، ہم پر پابندی لگانے والے کہ یہ گرے لسٹ میں ہیں، ان کو بلیک لسٹ کرنا ہے، یہ نہیں، پتہ نہیں وہ ہم پر پابندی نہ لگا لیں۔ کلمہ پڑھنے والی ہندو لڑکیوں کو واپس کیا جا رہا ہے ان کے والدین کے سپرد، جبکہ وہ ایمان لا چکی ہیں، کہہ چکی ہیں کہ ہم اپنی مرضی سے مسلمان ہیں۔ فرمایا اللہ تعالی نے لا ہن حل لہم ولا ہم یحلون لہن، نہ تو یہ عورتیں ان کے لیے حلال اور نہ وہ مرد ان کے لیے حلال۔ کس سے ڈرتے ہو؟ کفار سے؟ کن کو خوش کرتے ہو؟ اپنے آقا کو، یہودیوں اور عیسائیوں کو، بے دین لوگوں کو، یہ بتانے کے لیے ہم بڑے لیبرل ہیں، ہم سر ہو جو ضرور ہیں لیکن دیوس بھی نہیں ہیں، بے غیرت بھی نہیں ہیں۔ جب موقع آتا ہے نا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قاصدوں کو، دائیوں کو شہید کیا، اللہ کے نبی بدلہ لینے کے لیے 3 سپہ سالار مقرر کرتے ہیں، اور لڑائی کن سے؟ اس وقت کی سپر پاور سے، رومیوں سے۔ مسلمان صلح ضرور کرتا ہے لیکن جب غیرت اسلام کا معاملہ آتا ہے، دینی غیرت کا معاملہ آتا ہے، دیوس نہیں بنتا، کھڑا ہو جاتا ہے۔ فقر دینے والا، امیری دینے والا وہ رب ہے، کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں۔ اسلام پر ثابت قدم رہو، ڈرو نہیں۔ مسلمان ڈرتا نہیں ہے، سلامتی کا پیغام ضرور دیتا ہے لیکن بے غیرت نہیں بنتا۔ اسلام کی حدوں کو پامال نہ کرو، وگرنہ برباد کر دیے جاؤ گے، تمہارا نام و نشان مٹا دیا جائے گا صفحہ ہستی سے۔ اللہ ان لوگوں کو لے کر آئے گا کہ اللہ ان سے محبت کرتا ہوگا، وہ اللہ سے محبت کرتے ہوں۔ اپنے عقیدوں کو سمجھو، اپنے منہج کو سمجھو کہ ہم مسلمان کیسے مسلمان ہیں، کتاب و سنت کو ماننے والے، کسی کی ڈکٹیشن لینے والے نہیں، کسی کے کہنے پر چلنے والے نہیں، ہم اس پر چلتے ہیں جس پر رب چلاتا ہے، ہم اس پر چلتے ہیں جس پر رب کا رسول چلاتا ہے۔ اپنی رائے نہیں رکھتے، اگر اپنی رائے رکھتے تو صلح حدیبیہ کے موقع پر صحابہ کی رائے کو مانا جاتا کہ ابو جندل کو واپس نہیں کریں گے۔ جب اللہ کے نبی نے فرما دیا
کہ میں محمد بن عبداللہ ہی نہیں محمد الرسول اللہ بھی. سر تسلیم خم کر دیا سب صحابہ نے. جب اللہ کے نبی نے اپنا سر منڈوا لیا, سر تسلیم خم کر دیا صحابہ نے, سر بھی منڈوائے, احرام بھی کھولا, جانور بھی ذبح کیا. ہم متبع سنت ہیں, کتاب و سنت کو ماننے والے ہیں, اس لیے ہم دعا کرتے ہیں اللہ سے ہمیں کتاب و سنت پر چلائے, اور ہمیں اللہ موت دے تو کتاب و سنت پر, کتاب و سنت پر چل کر ہی جنت حاصل کی جا سکتی ہے, اس کے بغیر کوئی راستہ نہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ.